بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم viewers and welcome to my channel قراءة القرآن. viewers آج کی سورت کی میں آپ کے لئے قراءت کرنے آئی ہوں وہ سورت روم ہے. viewers سورت روم قرآن پاک کی تیسری سورت ہے. اس کی 60 آیات ہے, 6 رکوات ہے اور یہ مکی سورت ہے. اس سے پہلے ویورز میں آپ سے کہنا چاہوں گی کہ اس ویڈیو کو آگے تک ضرور دیکھیں. اگر آپ کو پسند آئے تو اس کو لائک کر لیں, اس کو دوسرے کے ساتھ شیئر کر لیں اور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو کلک کر لیں تاکہ آنے والے وقتوں میں آپ کو میری آواز میں کی رسم نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملتا رہے. ویورز سورت روم کی فضیلت ہے اس سورت کو دفع دشمن کے لیے 21 دفعہ پڑھنا ہر قسم کے اندیشے کو دور کرتا ہے. تو آئیے ویورز سمجھ کے پہلے دوسری پڑھ لیتے ہیں. اس کے بعد سورہ روم کے رکن نمبر 1 کی رسم حکماتے ہیں جس میں 1 آیت سے لے کے 10 آیات ہے. اس کے بعد ان آیات کا ترجمہ سماعت فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الروم قية. بسم الله الرحمن الرحيم. الف لام ميم. غلبت الروم في ادنى الارض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع السنين لله الامر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثير من الناس بلقاء ربهم لا كافرون. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. صدق الله العظيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الف لام میم. اہل روم مغلوب ہو گئے نسلی کے ملک میں اور وہ مغلوب ہونے کے بعد انقریب غالب آ جائیں گے. چند ہی سال میں پہلے بھی اور پیچھے بھی خدا ہی کا حکم ہے اور اس روز مومن خوش ہو جائیں گے, یعنی خدا کی مدد سے. وہ جسے چاہتا ہے مدد دیتا ہے اور وہ غالب اور مہربان ہے. یہ خدا کا وعدہ ہے. خدا اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا, لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. یہ تو دنیا کی ظاہری زندگی کو جانتے ہیں اور آخرت کی طرف سے غافل ہے. کیا انہوں نے اپنے دل میں غور نہیں کیا کہ خدا نے آسمانوں اور زمین کو اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہیں ان کو حکمت سے اور ایک وقت مقرر تک کے لیے پیدا کیا ہے, اور بہت سے لوگ اپنے پروردگار سے ملنے کی قائل ہی نہیں. کیا ان لوگوں نے ملک میں سہنی کی سیر کرتے دو دیکھے تھے کہ جو لوگ ان سے پہلے تھے ان کا انجام کیسا ہوا؟ وہ ان سے روز و زور و قوت میں کہیں زیادہ تھے, اور انہوں نے زمین کو جو بویا تھا اور اس کو اس سے زیادہ آباد کیا تھا. جو انہوں نے آباد کیا وہ ان کے پاس ان کے پیغمبر نشانیاں لے کر آتے رہے. تو خدا ایسا نہ تھا کہ ان پر ظلم کرتا, بلکہ وہی اپنے آپ پر
ظلم کرتے تھے، پھر جن لوگوں نے برائی کی ان کا انجام بھی برا ہوا، اس لیے کہ خدا کی آیتوں کو چھکلاتے اور ان کی ہنسی اڑاتے رہے تھے۔ صدق اللہ العظیم۔